اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پاس ایک سوال آیا چھوٹے بچے سکول میں جاتے وقت کیوں روتے ہیں اس لیے روتے ہیں کہ وہاں ان کے دوست نہیں ہوتے وہاں ان کا ہمدرد نہیں نظر آتا ان سکولوں میں بچے کبھی نہیں روئیں گے جن سکولوں میں بچے کا اعتماد بحال ہو جائے اسے یہ پتہ لگ جائے کہ وہاں جہاں میں جا رہا ہوں میرے وہاں دوست ہیں میرا ٹیچر میرا دوست ہے میرا ہیڈ میرا دوست ہے ایون کے جو سکول کا گارڈ ہے وہ بھی میرا دوست ہے وہ میرا محافظ ہے تو انشاءاللہ وہاں بچے کبھی نہیں روئیں گے بچے ان سکولوں میں روتے ہیں جہاں بچوں کو اساتذہ سے دور رکھا جاتا ہے بس صرف ڈرایا جاتا ہے بتایا نہیں جاتا ہمدردی نہیں دی جاتی اعتماد میں نہیں لیا جاتا آج کا کام آج کرنے کی عادت محبت میں نہیں بلکہ کھچاؤ میں دی جاتی ہے کھینچا تانی کے لیے تعلیم یاد تو ہو جائے گا رٹا تو لگ جائے گا لیکن وہ جو مقصد ہے اعتماد خود اعتمادی وہ نہیں بحال ہوگا بچہ جو ہے بہادر نہیں ہوگا اپنے فیصلے خود اچھے نہیں کر پائے گا وہ بچہ بہت اچھے فیصلے کرے گا جس کو ہم نے اعتماد میں لے کر اس کا اندر والا جو ہے اس کو بیدار کیا کہ بیٹا آپ تو کر سکتے ہیں آپ نے کرنا ہے آپ بہت بہادر ہیں آپ تو شیر ہیں آپ جیسا کوئی اور نہیں تو ادھر آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو میں حاضر ہوں آپ ادھر بالکل نہیں ڈریں گے تو وہ بچہ بھاگتا ہوا آئے گا وہ وقت سے پہلے بیدار ہوگا وہ ماں باپ کو تنگ کرے گا کہ مجھے دیر ہو رہی ہے آپ نے ہمیں سکول پہنچانے میں دیر کر دی تو ایسے بچے کبھی ناکام نہیں ہوتے اللہ کرے دنیا میں کوئی بھی ناکام نہ ہو جزائے خیر